ਮਸਤ ਕਿੱਥੋਂ ਮੇਰੀ ਮੇਰੇ ਵੇਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ
ترجمة
Hey!
इसमें इसको करना इसको करना मोबाइल इसको इसको आंगो मुकम्मल कर लेना کعبہ کسی کے ناز اٹھائے تو ہم کو کیا ہم نے تو حسن یار کو کعبہ بنا لیا ہم نے تو حسن یار کو کیسے بہار آ جائے جیسے شہروں میں بھولے سے چلے باد نسیم جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے جیسے بیمار کو وجہ قرار آ جائے کوئی ہنسے تجھے غم لگے ہنسی نہ لگے کہ دل لگی بھی تیرے دل کو دل لگی نہ لگے تو روز رویا کرے اٹھ کے چاند راتوں میں خدا کرے تیرا میرے بغیر جی نہ لگے آج ہم نے یوں ہی خوشی کر لی دل جلا کر روشنی کر لی آتے جاتے رہا کرو سائی آنے جانے میں کیوں کمی کر دی ایک وقت گیر دوش دی گلیے ساری دنیا سے دشمنی کر دی خوبصورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے یہ جو دیوانے سے دو چار نظر آتے ہیں ان میں کچھ صاحب اسرار نظر آتے ہیں تیری محفل کا بھرم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں حشر میں کون گواہی میری دے گا ساگر سب تمہارے ہی طرف دار نظر آتے ہیں یہ آرزو نہیں ہے یہ آرزو نہیں ہے کہ قائم یہ سر رہے میری تو آرزو ہے کہ تیرا سنگ در رہے ساقی تیری ہو خیر تیرے میں کدے کی خیر ایسی پلا کے جس کا نشہ عمر بھر رہے سنبھل اے دل کسی کا سنبھل اے دل کسی کا راز میں پر دانا ہو جائے سنبھل اے دل کسی کا راز
ترجمة
رسول کی اس رنگ مولا کے ہاں اس تھل تھلوا کے باغ آج رنگ ہے رنگ ہے آج رنگ ہے رنگ ہے
Get a fire on the top of the car, yeah.
حسين
يا رسول الله شترتے ہیں غلاما نا سلام تو سخی تیرا سخی دربار ہے कर करम कर दे तो बेड़ा पार है بیماروں کو شفا کاملہ اللہ عطا فرما صحت والی تندرستی والی زندگی عطا فرما نافرمانوں کو فرما برداری عطا فرما الہ العالمین بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرما الہ العالمین بے گھروں کو گھر نصیب فرما بے دروں کو در نصیب فرما الہ العالمین اس بھائی ہمارے سلسلہ کے بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ اللہ عطا فرما صحت والی تندرستی والی زندگی عطا فرما الہ العالمین ہمارے مرشد کا فیض جاری ساری فرما الہ العالمین اس قرص پاک کے صدقے میں بابا جی کے صدقے میں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرما پریشانیاں دور فرما الہ العالمین تمام قسم کے شروں سے محفوظ فرما ظاہری اور باطنی پریشانیاں بیماریاں دور فرما الہ العالمین سب کا لاج پردہ فرما سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما اپنے ذکر فکر میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرما اپنے در کی بات و حاضری نصیب فرما الہ العالمین صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ پاک سب کے حال پر رحم فرما دافع البلائی والوبائی والقحط والمرض والعلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو جی مبارک ہو جی مبارک ہو جی